موت کے بعد جنت چاہیے تو اللہ سے جنت الفردوس مانگیں، جنت بھی بہتر ہے لیکن جنت الفردوس بہترین ہے، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سألتم اللہ الجنہ فاسألوہ الفردوس فإنہ اعلی الجنہ، کہ جب تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ جنت الفردوس سب سے اعلیٰ جنت. اللہ ہم سب کو دنیا بھی اچھی عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو آخرت بھی اچھی عطا فرمائے.